ایک اور حدیث سن لے ترمذی کی، ذرا انعام تو دیکھیں کتنا اعلیٰ ہے، انعام دیکھیں کتنا اعلیٰ ہے، اللہ کی قسم دنیا کے تمام انعام اس پر قربان جو نبی نے انعام کا اعلان کیا ہے۔ ترمذی کی روایت، فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلات والسلام نے، من آل جاریتین دخلت انا وهو الجنة كهاتين واشار باصبعيه، رواه الترمذی۔ جو شخص اپنی دو بچیوں کی پرورش و پرداخت کرے، ان کی صحیح دیکھ بھال کرے، میں اور وہ جنت میں داخل ہوں گے، اور اس انداز میں داخل ہوں گے۔ راوی حدیث فرماتے ہیں، آپ نے اپنی ان دونوں انگلیوں کو ملا کر فرمایا، میں اور وہ جنت میں اس طریقے سے ایک ساتھ ہوں گے۔ اللہ اکبر، نبی نے ایسا اعلان دیا، نبی نے ایسا اعلان کیا، ایسے انعام کا اعلان فرمایا جس پر دنیا کے تمام انعامات قربان جائیں۔ نبی نے فرمایا جنت ملے گی، اور جنت میں میرا ساتھ ملے گا، اور ساتھ اس طریقے سے ملے گا جیسے یہ دونوں انگلیاں ہیں۔ آپ نے اپنی ان دونوں انگلیوں کو ملا کر فرمایا اس طریقے سے جنت میں۔